السلام علیکم ناظرین، آج کا ولاگ بہت ہی خوبصورت ہے، ولاگ کو پورا دیکھیں، اور اگر آپ ہمارے آن لائن پہاڑی ٹی وی چینل پر نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں، تو کیجیے اس ولاگ کا انجوائے خوبصورت گیت کے ساتھ۔ تھینک یو سو مچ۔